السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. محترم خواتین و حضرات، پچھلی نشست میں ہم نے مثالی خواتین کے تعلق سے چند باتیں سنی تھی، آج کی نشست میں بھی مثالی خواتین کے تعلق سے چند باتیں آپ کے سامنے رکھنی ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری خواتین کو صحابیات کے طور طریقے پر چلنے کی توفیق دے، آمین. امہات المومنین کے طور طریقے پر چلنے کی توفیق دے، آمین. مثالی خاتون کون سی ہیں؟ آئیے کچھ صحابیات کو اپنے سامنے رکھیں. اگر یہ صحابیات کی زندگی ہماری ماں و بہنوں کے لیے نمونہ بن جائے تو ان کا گھر جنت بن جائے. آئیے غور کریں، دیکھتے چلیں. بیٹی ہو تو ایسی، کیسی؟ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا جیسی. کیا ہماری اور آپ کی بیٹی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی سے اچھی ہے؟ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی تکلیف اٹھا سکتی ہے تو ہماری بیٹی تکلیف کیوں نہیں اٹھا سکتی؟ آج دیکھ لیجئے کہاں ہم اور آپ اپنی بیٹی کو نبھاتے ہیں. جہاں چھوٹا پریوار رہے، آرام سے لوگ رہیں، تھوڑا تکلیف نہ ہو، اور ہم بول دیتے ہیں بیٹی کوئی بھی تکلیف ہو تو فون کر کے بلا لینا، تو کتنے بابا ایسے ہیں جو اپنی بیٹی کے رشتے کو خراب کر رہے ہیں، کتنے بھائی ایسے ہیں جو اپنی بہن کے رشتے کو توڑ رہے ہیں. جی دونوں کو آپ آرام سے رہنے دیجئے. آپ باپ ہو کر کیوں اپنے داماد کو پریشان کر رہے ہیں؟ آپ سالے ہو کر اپنے بہنوئی کو کیوں پریشان کر رہے ہیں؟ بیٹی ہو تو ایسی، کیسی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حسنین رضی اللہ تعالی عنہما کی ماں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لخت جگر خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی بیٹی کون ہے؟ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا. ایک مرتبہ کا واقعہ، صحیح بخاری کتاب النفقات کتاب نمبر 69 حدیث نمبر 5361. سیکھنے کی چیز ہے. ایک مرتبہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر آئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر پہ موجود نہیں ہے، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا موجود ہے. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا جو مومنوں کی ماں ہے، فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے لیے سوتیلی ماں ہے. آج دیکھ لیجئے سوتیلی ماں کا کردار کیا ہے. کتنے گھرانے برباد ہو گئے صرف اپنے بال بچے کا خیال، اور اگر شوہر کے دوسری بیوی سے بال بچے ہیں اس کا کوئی خیال نہیں. کتنی عورتیں ایسی ہیں ظالم بن گئی، اور دوسری عورت سے جو پہلے والی عورت سے بچے تھے ان سے باپ کے رشتے کو توڑوا دیا ہے. مثالی خاتون تو وہ ہے کہ جو سوتیلی ماں کا مثالی کردار ادا کرے، جیسا کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مثالی ماں کا مثالی کردار ادا کیا تھا. کیا مثالی کردار؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر پہ نہیں ہے تو فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان کا رشتہ کتنا پیارا رشتہ ہے. کاش آج ایسا رشتہ ہمارے گھروں میں نظر آ جائے، ہمارا گھر جنت بن جائے. فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی شکایت بتائی اور کہا ہمیں ایک نوکر چاہیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر پہ موجود نہیں ہے. تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر پر آئے تو ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فذکرت عائشہ، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتایا کہ آپ کی بیٹی آئی ہوئی تھی اور انہوں نے ایسا ایسا کہا ہے. کچھ ملا نہیں دیا، رشتے ناطے کو کرواہٹ میں نہیں بدلا، باپ بیٹی کے رشتے کو خراب نہیں کیا. کیسی عورت تھی، اللہ والی عورت، اللہ سے ڈرنے والی. کاش ہماری مائیں بہنیں ایسی ہو جائیں، گھر جنت بن جائے. سوتیلی ماں ہے لیکن احساس ہی نہیں ہو رہا، کتنا پیارا انداز ہے بات رکھنے کا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سنا کہ بیٹی آئی ہوئی تھی فوراً بیٹی کے گھر گئے. آج بھی بیٹی کا فون آ جائے ہم بھی جاتے ہیں، تیش میں جاتے پہلا کام کیا، سمدھی جی کو پھٹکاریں گے. ارے کیا آپ کے گھر اسی لیے بھیجا تھا؟ میرے گھر تو کبھی تکلیف ہی نہیں ہوئی، میری بیٹی پھول جیسی تھی، کیا آپ لوگوں نے اتنا کام لے لیا، محنت کرا دیا، کتنے پریشان کر رکھا ہے. جھگڑنے لگتے اور ایسے گھرانے برباد ہو گئے. اور برباد کرنے میں باپ کا بھی ہاتھ ہے اور عورت کے بھائی کا بھی ہاتھ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بیٹی کے گھر گئے، داماد کے گھر گئے، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر گئے،
تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نہیں پھٹکارا, ارے داماد کیسا ہے, نعوذ باللہ, نہیں پھٹکارا نہیں. کتنا پیارا انداز ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا. اور یاد رکھیے گا, ہماری اور آپ کی بیٹی کبھی بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی سے اچھی ہو ہی نہیں سکتی. وہ تو جنتی عورتوں کی سردار ہے, جنتی عورتوں کی جو سردار ہے ان کے طریقے وہ اپنی بیٹی کو چلائیے گا کہ ادھر ادھر کے عورتوں کے طریقے پر چلائیے گا, ادھر ادھر کی لڑکیوں کے طریقے پر چلائیے گا, جی ان کے طریقے پر چلائیے تو فائدہ, سکھائیے تو فائدہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھ لیجئے مثالی باپ کا رول ادا کرنا, داماد کے ساتھ کیسے رہنا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم گئے, داماد اور بیٹی کے درمیان بیچ میں بیٹھ گئے, دونوں کو لے کے بیٹھے. رشتے جو خراب ہو رہے ہیں, کبھی ہم بیٹی اور داماد کو ایک ساتھ میں لے کے بیٹھے, بیٹا یہ بات ہے, بیٹا یہ بات ہے, کبھی بیٹھے دوسرے کو بول دیں تو دوسرا آپ کی بھلائی چاہے گا, وہ تو چاہے گا آپ کا گھٹ ٹوٹ جائے. آپ نے جا کے بیٹھنا, بات کرنے کا اور بات کرنے کا انداز نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھ لیجئے, کیا بتایا ہوگا. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ڈانٹا نہیں, اپنی بیٹی کو بھی کچھ نہیں کہا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہا وہ یہی, بیٹی دونوں سے کہا, دونوں سے کیا کہا, سبحان اللہ 33 بار, الحمدللہ 33 بار, اللہ اکبر 34 بار, اللہ اکبر یہ تسبیح فاطمہ ہے کہا جاتا ہے اس کا نام, کہ سونے سے پہلے بیٹی اور داماد سے بھی کہا یہ پڑھ لینا, خیر لکما من خادم, آپ دونوں کے لیے ایک نوکر سے بہتر ہے. ارے چکی چلا چلا کے ہاتھ میں گھٹے پڑ گئے, پانی لالا کے کمر میں نشان پڑ گئے, تو آپ کی بیٹی کو اگر نشان پڑ جائے تو حرج کی بات, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کو نشان پڑ گیا تو کوئی حرج کی بات نہیں. کیا پیمانہ ہے ہمارا, جنتی عورتوں کی سردار ان کو تکلیف ہو, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف ہوگی, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقہ بیان کیا تو یہ مثالی خاتون ہے, تکلیف اٹھائے, اگر تکلیف اٹھائیں گے تو فائدہ ان کا. مثالی عورت, جنتی عورت, آئیڈیل اور نمونہ عورت, اپنی بچیوں کو سکھائیے, گھر والے لوگوں کو سکھائیے, نمونہ بنائیے کہ گھر سے نکلنا ہے تو مجبوری میں نکلنا ہے. آج کل کچھ خواتین ایسی ہیں جو مجبوری میں گھر کے اندر رہتی ہیں, ورنہ گھومتی رہتی ہیں, کوئی کچھ بول دے شکوے شکایت, مارکیٹ کا بوجھ انہوں نے لے رکھا ہے, باہر کام کرنے کا بوجھ لے رکھا ہے, سب بوجھ انہوں نے خود اپنے اوپر لاد لیا ہے اور مرد کو کوڑھی بنا دیا. کچھ مرد ایسے ہیں جو اپنے گھر پہ اپنے بچے کو کھلا رہے ہیں, بیٹا خاموش, بیٹی خاموش, ابھی ممی آ رہی ہیں, یہی کام کے لیے کیسے مرد ہیں بھائی, آپ نے جا کے باہر کام کرنا, محنت آپ نے کرنا. مثالی خاتون گھر سے باہر مجبوری میں نکلتی ہیں. آج کل دیکھ لیجیے حالات کیسے. آئیے ایک آئیڈیل اور نمونہ, ایک عورت کا واقعہ سنا دوں. صحیح مسلم کتاب السلام, کتاب نمبر 39, باب نمبر 37, حدیث نمبر 2236, 2236. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کے اندر خندق کھودی, دشمنوں سے مقابلہ کرنا ہے. ایک صحابی تھے, ان کی نئی نئی شادی ہوئی تھی, وہ اپنی بیوی سے ملنے کے لیے آئے. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام بیان کر رہے ہیں کہ وہ نماز پڑھ رہے تھے تو کیا چارپائی پہ بیٹھے ہوئے تو کوئی آدمی تو نیچے سے سانپ نکلا تو اس کو مارنے کے لیے اٹھے تو بعد میں منع کیا گیا. اور یہ واقعہ بیان کیا گیا کہ دیکھو ایک آدمی تھا, اس کی نئی نئی شادی ہوئی تھی, وہ اپنے گھر پہ آیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جاؤ تلوار لے کے جانا, ہو سکتا ہے راستے میں دشمن تم کو گھیر لے, تو تلوار رہے گی تو فائدہ ہوگا. تو جب وہ اپنے گھر پر آئے تو بیوی کو دیکھا, بیوی گیٹ پر کھڑی ہے. غور سے سنیے گا, ماں و بہنوں کے لیے بہت نمونہ ہے, ماں و بہنوں کے لیے اس واقعہ میں نمونہ عبرت ہے اور بھائیوں کے لیے بھی عبرت ہے. وہ صرف گیٹ پر کھڑی تھی, اس صحابی نے اپنی تلوار اٹھا لی. اس عورت نے کیا کہا, اکفف علیک رمحک وادخل البیت حتی تنظر ما الذی اخرجنی, اصابت ہو گئی رہ, پہلے یہ لفظ آیا کہ اس صحابی کو غیرت پیدا ہو گئی کہ میری بیوی گیٹ پر کھڑی ہے, اس کا مطلب اگر بیویاں باہر گھوم رہی ہے تو مردوں میں غیرت کہاں چلی گئی. اس صحابی کو غیرت پیدا ہوئی اور کہا میری بیوی گیٹ پر کھڑی ہے, تلوار اٹھا لیا اور کہا بیوی کو مارنا. بیوی نے کہا آپ اپنی تلوار کو روک لیجئے اور آپ یہ دیکھیے کس چیز نے مجھے گھر سے باہر کیا ہے. ناظرین کرام, غور کرنے کا مقام ہے, پہلے کی خواتین مجبوری میں گھر سے باہر نکلتی تھی اور آج کل کی کچھ خواتین مجبوری میں گھر کے اندر ہے. اس کے بعد کیا ہوا,
صحابی جب گھر کے اندر داخل ہوئے تو دیکھا ایک سانپ ہے, تو سانپ کے اوپر حملہ کیا اور سانپ نے بھی اس کے اوپر حملہ کر دیا. جب دونوں نے ایک دوسرے پر حملہ کر دیا تو دونوں مر گئے. اب وہ سانپ جو تھا وہ اصلی نہیں تھا, نقلی تھا, یعنی وہ جنات تھا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک یہ بات گئی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ جنات ہے, جب گھر کے اندر ایسا نظر آئے تو تین مرتبہ کہہ دو چلا جا چلا جا چلا جا, مارو نہیں. اور مدینہ کے اندر کچھ جنات ایسے ہیں جنہوں نے اسلام قبول کر لیا ہے. اس واقعے سے یہ ملا کہ وہ بیچاری مجبوری میں نکلی تھی, تو مثالی خاتون مجبوری میں جاتی ہیں, بھائی ہاسپٹل جانا ہے, رشتے دار سے ملنا ہے, کچھ تو کرنا, یوں ہی نہیں گھومتے رہتے. مثالی عورت, مثالی خواتین, آئیڈیل خواتین, نمونہ خواتین کون ہیں؟ ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا ہیں. صحیح مسلم کتاب و فضائل صحابہ کتاب نمبر 44 حدیث نمبر 2144, ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا اتنی صبر کرنے والی عورت ہیں, مثالی ہے. اور صبر کا پھل میٹھا ہی ہوتا ہے. کاش کہ ہماری ماں بہنیں ان کا درس سمجھ جائیں, کاش کہ ہماری ماں بہنیں ان سے سبق سیکھ لیں اور اپنے اندر صبر کا پیمانہ لے آئیں. اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کو بے حساب اجر دیتا ہے, جو صبر کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو بے حساب بدلہ دیتا ہے. واقعہ کیا ہے؟ یہ نمونہ خاتون ہے, یہ نمونہ ہے, آئیڈیل ہے. ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے کا انتقال ہو گیا, دنیا سے گزر گیا. شوہر گھر پر آئے, پوچھا بیٹا کہاں ہے, کیا انداز ہے؟ کاش ایسا انداز ہماری ماں و بہنوں کا ہو جائے, بات کرنے کا انداز. آج کل کچھ ماں بہنیں کیسی ہیں, جیسے شوہر نے ڈنڈی بجائی, دروازہ کھلا, انہوں نے پوری اپنی ریل کھول دی. بات صحیح ہے کہ نہیں؟ ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب پوچھا بیٹا کہاں ہے, تو کہا وہ جہاں بھی ہے آرام سے. اس میں اسکنہ کا لفظ آیا کہ وہ آرام سے ہے. اس کے بعد فقربت الیہ العشاء, اور رات کا کھانا کھلایا. یہ نہیں کہا جائیے وہاں رکھا ہوا نکال کے کھا لیجئے. آئیڈیل عورت, نمونہ عورت اپنے شوہر کی خدمت جنت سمجھ کے کرتی ہے, کیونکہ شوہر کی خدمت میں جنت ہے, اور اگر خدمت نہیں کرے گی تو کہیں جہنم میں نہ چلی جائے. یہ نہیں بولتی ارے آپ تو نوکرانی کی طرح ہم کو کھٹا رہے ہیں, کھانے کو کیا ملتا, میں یہاں کام کرتی ہوں, کپڑے صاف کرتی ہوں, آپ کے بچے کو دیکھتی ہوں تو کھا رہی ہوں, مجھ کو کھانا تو کہیں بھی مل جائے گا. ایسی عورت نمونہ نہیں ہے, آئیڈیل نہیں ہے. فقربت الیہ العشاء, رات کا کھانا کھلایا. پھر اس کے بعد آیا فتصنت لہ احسن ما کان تصنع قبل ذلك, پھر وہ اس رات خوب بنی سنوری, اس سے پہلے اتنی بنی سنوری تھی ہی نہیں. اللہ اکبر. تو بناؤ سنگار کس کے لیے کرنا ہے؟ شوہر کے لیے. مثالی عورت, مثالی خاتون, آئیڈیل عورت, نمونہ خاتون وہ ہیں جو بناؤ سنگار اپنے شوہر کے لیے کرتی ہیں. لیکن دیکھ لیجئے گھر کے اندر ہے, بہت سارے جوڑی کپڑے رکھے ہوئے ہیں, لیکن جب شوہر آئیں گے تو کیسا کپڑا, پیاز اور لہسن والا, بدبو آ رہی. آپ ہی غور کیجئے نیا کپڑا کب پہنی تھی. ہاں کسی شادی بیاہ میں جانا ہو, او ہو 16 سنگار کر کے جا رہی ہے, خوب بن ٹھن کے جا رہی ہے. اب دیکھ لیجیے مارکیٹ میں کیا ہو رہا ہے, باہر کیا ہو رہا ہے. بھائی بناؤ سنگار اپنے شوہر کے لیے کرنا. تو نمونہ عورت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. پہلے جواب دیا کہ بیٹا جہاں بھی آرام سے, پھر کھانا کھلایا, نمبر 3 بنی سنوری رات میں, نمبر 4 میاں بیوی بی ملے بھی. اللہ اکبر. اس کے بعد کہا دیکھیے دل جیتنے کا انداز, اس لیے پیٹ کے ذریعے اپنے شوہر کے دل میں اتر جائیے, اور بات کرنے کا اگر طریقہ سیکھ لیا ہے تو آپ کا گھر جنت بنا ہوا ہے. اس لیے زبان کا استعمال اگر صحیح ہو رہا ہے, ناگن کی طرح ڈس نہیں رہی ہیں یا کینچی کی طرح کاٹ نہیں رہی ہیں تو فائدہ ہے, دل جیتنا. اس کے بعد ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا یا ابا طلحہ ارائیت لو ان قوماً عاروا عاریتہم اہل بیت فطلبوا عاریتہم علیہم ایمنعوہم. ابو طلحہ, دیکھیے شوہر کا نام لینا, کہیں کہیں کیا ہوتا دیہات میں, ارے ارے شوہر کا نام لے لیا نکاح ہی ٹوٹ گیا. صحیح واقعہ ایک بتاتا ہوں, دیکھیے کون سمجھ پاتے ہیں. پہلے السلام علیکم فلانے کے ابو, السلام علیکم فلانے کے ابو, مطلب کیا ہے؟ اصل میں شوہر کا نام ہے رحمت اللہ, تو نماز میں رحمت اللہ لفظ آیا تو ارے شوہر کا نام لیں گے. کچھ ایسی بھی پرانے زمانے کی عورت خاتون کو لینے اللہ توبہ نام نہیں لے سکتی, اس لیے کہا السلام علیکم فلانے کے ابو, السلام علیکم فلانے کے ابو. جبکہ کیا ہونا چاہیے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یاد رکھیے گا شوہر کا نام لیا نکاح نہیں ٹوٹتا. یا ابا طلحہ, اے ابو طلحہ یہ بتلائیے اگر کوئی امانت رکھے
اور امانت واپس لینا چاہے دینا کہ نہیں دینا بالکل دینا ہے. فاحتسب ابنک, فاحتسب ابنک, بیٹا اللہ کی امانت اللہ نے لے لیا. اب غور کیجئے, جواب دیا وہ جہاں ہے آرام سے ہے, اللہ نے اٹھا لیا. کتنی صبر کرنے والی عورت ہے. پھر اس کے بعد رات کا کھانا کھلایا, نمبر 3 بناؤ سنگار کیا, نمبر 4 رات میں میاں بیوی ملے بھی, نمبر 5 پھر اس نے اپنی بات کہی. جس عورت کے اندر یہ خوبی پائی جائے گی آپ سمجھ جائیے اس کا گھر جنت بنا ہوا ہے, وہ آئیڈیل ہے, نمونہ ہے. اللہ والی عورت, اللہ والی عورت ایسی ہے, اپنے گھر کو جنت بنا کے رکھتی ہے, جہنم نہیں بناتی. تو گھر کو بنانا خواتین کا کام ہے, کیونکہ گھر تو ان کا ہی ہے. وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ, اپنے گھروں میں بیٹھی رہو. سورہ احزاب سورہ نمبر 33 آیت نمبر 32-33 پڑھیے. وَقُلْنَ قَوْلًا مَعْرُوفًا, درست بات کہو. اور گھر کو منسوب کیا گیا عورتوں کے نام سے, اس سے یہ پتہ چلا کہ اصل گھر ان کا کیا ہے, شوہر کا گھر ہو. اور جب ماں کیا جانا بولے ماں کا گھر, کیا عورت کا مقام ہے, کتنا درجہ ہے, ذرا غور تو کیجئے. اپنے گھر رہے گی تو ان کا درجہ بلند ہوگا, نہیں ہو سکتا, ہو ہی نہیں سکتا. جب اپنا گھر چھوڑ کے باہر جائے گی, دوسرے کے گھر جائے گی, اب اس کا اپنا گھر ہے. تو جب وہاں بچہ پیدا ہوا تو ماں کے پیر کے نیچے جنت. اپنے گھر لاکھ رہے, پیر کے نیچے جنت نہیں مل سکتی. جنت کہاں ملے گی, جب وہ شادی کر کے جہاں جائے گی. پھر اس کے بعد دادی بن گئی, نانی بن گئی, تو مقام اونچا ہو گیا اور سب کی خدمت ہے, سب کچھ اچھا چل رہا ہے, اللہ نے جنت میں داخلہ کر دیا. آئیڈیل عورت, نمونہ عورت, جو لوگوں کے لیے نمونہ ہے, مثالی ہے. آئیے ایک دو واقعہ اور آپ کے سامنے رکھوں گا. ماں بہنوں سے یہی گزارش ہے, ان لوگوں کے واقعات آپ پڑھیے, آپ کو تسلی مل جائے گی. صحیح بخاری کتاب و حدیث الانبیاء کتاب نمبر 60 حدیث نمبر 3358, سارہ رضی اللہ تعالی عنہا, جو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی ہیں, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ چلی ہیں, بیوی ساتھ دینے کے لیے تیار چلی. راستے میں کیا ہوا, فلسطین کی طرف جاتے ہوئے وہاں کا جو بادشاہ تھا ہر خوبصورت عورت کو اپنے یہاں بلاتا اور غلط کام کرتا, لیکن یہ سارا اللہ والی عورت ہے, اللہ والی عورت کی مدد اللہ کرتا ہے. تو جیسے وہاں سے گزر ہوا تو اس نے بھی بلایا اس بادشاہ نے, تو جیسے ہی اندر بلایا اپنا ہاتھ غلط کام کے لیے آگے بڑھایا, اللہ تعالیٰ نے اس کے ہاتھ کو بند کر دیا, بادشاہ کا ہاتھ چل ہی نہیں رہا. اس نے کہا یا سارا عد اللہ علی ولا عذرک, سارا میرے لیے دعا کرو, میں تکلیف نہیں دوں گا. پھر دعا کیا تو ہاتھ صحیح ہو گیا. لیکن اللہ والی عورت اپنے لیے کبھی بدلہ نہیں لیتی, اور آج کل دیکھ لیجئے, پڑوسن کے ساتھ جھگڑا, اس کے ساتھ جھگڑا, جھگڑا جھگڑا جھگڑا, رگڑا رگڑا رگڑا, پورا گھر مسائلستان بنا ہوا ہے, قبرستان بنا ہوا, ایک دوسرے سے منہ پھلانا کیا ہے. اللہ والی عورت معاف کر دیتی ہے. پھر اس بادشاہ نے ہاتھ آگے بڑھایا لیکن ہاتھ کام ہی نہیں کر رہا ہے. خود اللہ علی ولا عذرک, میرے لیے دعا کرو, میں تکلیف نہیں دوں گا. 3 مرتبہ ایسا ہوا. اس کے بعد بادشاہ سمجھ گیا کہ یہ اللہ والی عورت ہے, واپس کیا اور خدمت کے لیے حاجرہ دے دیا. ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نماز پڑھ رہے تھے, نماز ہی میں اشارے سے پوچھ لیا مہیم, ان کے زمانے میں رہا ہوگا, لیکن آپ لوگ آج کل مت کیجیے گا کہ مسجد میں جا کے بازو والے سے پوچھ لے بھیا کون سی رکعت چل رہی ہے, پلیز ایسا مت کیجیے گا, ٹھیک ہے. تو اس کے بعد کیا ہوا, مثالی عورت, جنتی عورت وہ ہے, آئیڈیل عورت وہ ہے جو اپنے شوہر کے اشارے کو سمجھ جائے. ارے جو عورت اپنے شوہر کے اشارے کو سمجھ جائے اس کا گھر جہنم بنا رہے گا, کبھی بھی نہیں جنت بنا رہے گا. تو کہا رد اللہ قید الکافر فی نہر ہی واخدم حاجر, اللہ تعالیٰ نے اس کافر کو اپنے مقصد میں ناکام کر دیا اور خدمت کے لیے حاجرہ دے دیا. آئیڈیل عورت, نمونہ عورت, اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کی ماں حاجرہ ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی بیوی ہیں. صحیح بخاری کتاب و حدیث الانبیاء کتاب نمبر 60 حدیث نمبر 3364, ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام اپنی بیوی حاجرہ کو لے کر نکلے اور اپنے بیٹے اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کو لے کر نکلے. بیٹا وہ چھوٹا تھا, مکہ کے اندر گئے, ایک درخت ہے اس کے نیچے کھجور اور پانی دے دیا اور بیٹھا دیا, کوئی نہیں بستا ہے وہاں. اور ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام آنے لگے تو بیوی پوچھتی ہے یا ابراہیم این تذہب وتترکنا فی ھذا الوادی الذی لیس فیہ انیس ولا شیء, ابراہیم آپ کہاں جا رہے ہیں اس وادی میں چھوڑ کر, یہاں تو کوئی انسان نہیں بستا.
ایک مرتبہ نہیں، دو مرتبہ نہیں، مرارن بار بار کہا. آپ غور کیجئے، اگر بیوی کا کال مس ہو جائے تو ہم اور آپ اگر گھر جائیں گے تو پورا گھر ہمارے سر پہ آ جائے گا. فوراً کال بیک ہونا چاہیے فوراً. ارے بھائی، ہو سکتا ہے بندہ کہیں پریشان ہوگا، کہیں ہوگا. اچھا، آپ فون اٹھائے نہیں، بار بار وہ بولتی رہی کہاں جا رہے ہیں ابراہیم، کہاں جا رہے ہیں. دیکھیں، شوہر کا نام لیا، نکاح نہیں ٹوٹا، کہاں جا رہے ہیں؟ جواب نہیں دیا. تو کہا اللہ کا حکم ہے، بولے ہاں. اللہ والی عورت اللہ پر بھروسہ کرتی ہے، اپنے شوہر پر نہیں، اپنے بچوں پر نہیں، اللہ پر بھروسہ. اور جس عورت کا بھروسہ اللہ پر ہو جائے، اللہ اس کو کبھی بھی برباد نہیں کرتا. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اللہ کا حکم ہے. اس عورت نے کہا ماں بہنوں کے لیے نمونہ ہے، اذن لا یزیعونا، تب تو ہمارا رب ہم کو برباد نہیں کرے گا. کاش اللہ پر بھروسہ ہماری ماں و بہنوں میں ہو جائے. بھائی، کس کالج کی پڑھی تھی وہ، کس اسکول کی پڑھی تھی وہ؟ دیکھا آپ نے، وہاں کوئی فریج نہیں ہے، کوئی واشنگ مشین نہیں ہے، کوئی گھر بنا ہوا نہیں ہے. آج تو جتنی سہولتیں ہو گئی، شکایت اتنی بڑھ گئی. بھلا بتائیے، شکایت بڑھی گی نہیں؟ وہاں کوئی فریج نہیں، کوئی واشنگ مشین نہیں، بیچاری کی پہلی رات کیسی گزری ہوگی؟ آج ہمارے گھر پہ کاکروچ آ جائے، سانپ آ جائے، بچھو آ جائے، گھر والے سب باہر بھاگ جائیں گے، گھبرانے لگیں. اللہ والی کبھی نہیں گھبراتی. کیسی پہلی رات گزری ہوگی اس وادی میں، اس میدان میں. گاؤں کی ماں کو اسماعیل کی ماں نے آباد کیا ہے. کھجور بھی ختم ہو گیا، پانی بھی ختم ہو گیا، اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام پاؤں رگڑ رہے ہیں پانی کے لیے. حاجرہ جو ہے صفا پہاڑ پہ چڑھی ہے، صفا سے مروہ، مروہ سے صفا، صفا سے مروہ، مروہ سے صفا. اس عورت نے 7 چکر لگائے، آخری چکر میں فرشتے آئے اور کہا ہم آپ کی مدد کے لیے تیار ہیں. آواز آئی لیکن گھبرائی نہیں. آپ یاد رکھیے، وہ 7 چکر جو ہے رب کو یہ ادا پسند آ گئی. رب نے اس ادا کو، 7 چکر کو عمرہ میں رکھ دیا اور حج میں رکھ دیا. جو عمرہ کرنے جائے گا اور حج کرنے جائے گا، اگر 7 چکر نہ لگائے تو اس کا نہ عمرہ ہوگا نہ حج ہوگا. کس کی یادگار ہے؟ اسماعیل کی ماں علیہ الصلوۃ والسلام، ہاجرہ علیہ الصلوۃ والسلام کی یادگار، ایک عورت کی یادگار. یہ آئیڈیل عورت ہے، نمونہ عورت ہے، رہتی دنیا تک ان کا نام لیا جائے گا. ان کی سنت کو لوگ زندہ کرنے کے لیے جاتے ہیں، لاکھوں کی تعداد میں لوگ پہنچ رہے ہیں. دیکھا آپ نے، اللہ والی عورت کا نام اللہ ایسے زندہ رکھتا ہے. اس لیے فلمی ہیروئن کے پیچھے مت پڑیے، ان کے طور طریقے پہ مت چلیے، اللہ والیوں کے طور طریقے پہ چلیے تو بڑا فائدہ. فرشتے آئے اور اپنا پنکھ مارا، اپنا ہاتھ مارا تو زمزم نکلنے لگا، زمزم کو گھیرنے لگی. کہا یرحم اللہ ام اسماعیل، اللہ اسماعیل کی ماں پر رحم فرمائے. کاہے کو گھیر دیا، نہ گھیرتی، لکان زمزم عیناً معینہ، تب تو زمزم بہنے والا چشمہ ہو جاتا. آپ ہی بتائیے، زمزم کس کی یادگار ہے؟ ایک عورت کی، ایک بچے کی یادگار ہے. اس کے بعد ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام دوبارہ مکہ آئے، دروازہ کھٹکھٹایا، ایک عورت نکلی، ان کی بہو تھی. پوچھا کیسا چل رہا؟ بہت خراب چل رہا ہے. تو دیکھیں، ناشکری عورت کے اندر ہے، تو ناشکری عورت کو چھوڑا بھی جا سکتا ہے. تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا جب اسماعیل آئیں گے تو میرا سلام کہنا اور بولنا دروازے کی چوکھٹ کو بدل دے. تو آئے تو انہوں نے کہا اچھا، میرے ابا جان تھے، کیا کہے، کیا پوچھا، ایسا ایسا پوچھا. تو ہم نے یہ جواب دیا خراب چل رہا ہے. بولے دروازے کی چوکھٹ کو بدل دے، اچھا تجھے جانا پڑے گا. پھر دوسری شادی کی، پھر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام آئے، دروازہ کھٹکھٹایا، عورت نکلی. دیکھیے بہو کی خیر خیریت، دیکھیے پتہ چلا بہو کی خیر خیریت لینے کے لیے سسر جی کو بھی جانا چاہیے. اس سے یہ پتہ چلا جوائنٹ فیملی اسلام کے اندر نہیں ہے، بڑھاوا اس کو نہیں دیا گیا ہے. شادی کر دی ہے بھائی، الگ رہو، لیکن ایک دوسرے کا خیال رکھنا ضروری ہے. ماں باپ کا خیال رکھنا ہے، پھر اسی طرح بیٹے کا اور بہو کا خیال رکھنا ہے. تو عورت نکلی، کہا کیسا چل رہا؟ بہت اچھا چل رہا ہے. دعا فرما دی. پھر اس کے بعد جب بیٹے آئے تو کہا فلانے آئے تھے، اچھا میرے ابا تھے، کیا بولے، ایسا ایسا بولے، خیر خیریت پوچھے. ہم نے کہا سب اچھا چل رہا ہے. تو ہر عورت ناشکری نہیں ہے، الحمدللہ بہت ساری خاتون ایسی ہیں ہمیشہ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں. اللہ جو بھی روکی سوکی اللہ کھلا رہا ہے، اللہ کا شکر ہے، شکوے شکایت نہیں. لیکن کچھ تو ہے، لاکھ ان کے لیے کیجیے شکوے شکایت. اس لیے شکوے شکایت سے دور ہے. آئیڈیل عورت، نمونہ عورت وہ نہیں ہے جو شکوے شکایت کرے، وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی ہے. باتیں بہت ساری تھی، کسی اور مناسبت سے پھر بات ہوگی. میں یہیں پر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری خواتین کو آئیڈیل خاتون بنا دے، نیک بنا دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.